بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عالم اسلام کے عظیم الشان فاتحین میں سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی شہرت اور مقبولیت گزشتہ 9 صدیوں سے آج بھی مسلم ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی 6ویں صدی ہجری کے ایک عادل، سخی، فیاض اور بہادر حکمران تھے۔ سلطان صلاح الدین کا اصل نام یوسف بن ایوب اور لقب ملک ناصر ہے اور آپ عراق کے سنی کرد گھرانے سے تعلق رکھتے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کی ولادت 532 ہجری یعنی 1138 عیسوی میں تکریت عراق میں ہوئی۔ آپ کے چچا اسد الدین شیر کوہ سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کے لشکر میں سپہ سالار تھے اور سلطان صلاح الدین ایوبی نے بھی ان کے ساتھ مختلف معرکوں میں حصہ لیا۔ سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ کے بعد سلطان صلاح الدین سلطان مقرر ہوئے اور انہوں نے شاندار فتوحات حاصل کی۔ آپ سلطنت ایوبیہ کے بانی بنے اور مملکت ایوبیہ نے مصر، شام، فلسطین، اردن، اندلس، یمن، عراق اور حجاز وغیرہ پر حکومت کی۔ سلطان صلاح الدین معرکہ حطین کے ہیرو تھے۔ جنگ حطین کو اسلامی فتوحات میں بڑی اہمیت حاصل ہے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ متعدد حربی اور تہذیبی کامیابیوں اور کامرانیوں کے ساتھ ایک عابد، عادل، سخی اور نیک سیرت اور کردار کے مالک تھے۔ فوجی اخلاقیات اور ضوابط کے تناظر میں ان کے بہت سے ایسے واقعات ہیں جن کی وجہ سے خود مسیحی اور مستشرک مورخین نے بھی صلاح الدین ایوبی کو اچھے الفاظ میں یاد کیا ہے۔ مشہور امریکی مورخ، لیکھک اور ناول نگار ہیرولڈ لیم نے جہاں چنگیز خان، ہنیبال اور مقدونیا کے سکندر اعظم کی سوانح عمریوں پر کتابیں لکھی ہیں، وہاں مسلم شخصیات میں عمر خیام، سلطنت عثمانیہ، سلیمان الفاتح، قسطنطنیہ، سلطنت مغلیہ کے ظہیر الدین بابر، امیر تیمور لنگ اور صلیبی جنگیوں کی تاریخ کے علاوہ سلطان صلاح الدین ایوبی پر بھی کتاب لکھی ہے۔ اسلامی مورخین میں امام ذہبی، حافظ ابن کثیر، علامہ ابن اسیر، ابن العماد اور ابن خلقان وغیرہ نے صلاح الدین ایوبی کے اعلیٰ اخلاق اور کردار کے حوالے سے بہت کچھ لکھا ہے۔ سلطان صلاح الدین کو فاتح بیت المقدس بھی کہا جاتا ہے۔ رچرڈ لائن ہارٹ اور ایوبی کی شجاعت اور مروت کے قصے بھی مشہور ہیں۔ سلطان صلاح الدین نے بیت المقدس کی فتح کے بعد سلطان نور الدین زنگی کا تیار کردہ ممبر شریف بھی مسجد اقصی میں نصب کیا تھا اور پہلا یادگار خطبہ بھی دیا تھا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی کے یہ کارنامے ہمیشہ تاریخ اسلام میں زندہ رہیں گے، یعنی سلطنت ایوبیہ کا قیام، جنگ حطین، فتح بیت المقدس اور تیسری صلیبی جنگ۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے 27 صفر 589 ہجری یعنی 1198 عیسوی میں دمشق شام میں وفات پائی۔ آپ کا مقبرہ شام کے دارالحکومت دمشق میں مسجد امیہ کے قریب موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ سلطان صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ کی مزار پر رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے۔